मैं शौहर को पहली औलाद बेटा देने वाली थी। मेरा शौहर दिलो जान से मुझ पर खुशियां लुटा रहा था। वो अपनी माँ और बहन को भूलकर मुझ पर जान निछावर करने लगा था। घर का हर फैसला मुझसे पूछ के किया जाता था। बस यही सब कुछ मेरी नंद और सास से बर्दाश्त नहीं हो रहा था। फिर मेरी नंद ने मेरी ज़िंदगी में एक ऐसा जहर घोला कि मेरा सब कुछ तबाह हो गया। नंद ने मेरे शौहर के सामने मेरे पेट पे उंगली रखी और झूठी कसम खा के कहा कि इसके पेट में किसी और का बच्चा है और वो मेरे किसी गैर मर्द के साथ अफेयर के बारे में सब कुछ जान गई है। सास मेरी तरफ घूर के देखते हुए बोली, कमीनी बदकिरदार लड़की, बता ये बच्चा किसका है, वरना मैं तेरी जान ले लूँगी। मेरे दिल की धड़कन तेज़ हो गई थी। मैं चीख चीख के कह रही थी, मेरा खुदा गवाह है, मैं बेकसूर हूँ। मेरा किसी के साथ अफेयर नहीं था, ये सब मुझ पर इल्ज़ाम था। लेकिन नंद बार बार झूठी कस्में खा रही थी। जब मैंने कहा कि तुम झूठ बोल रही हो, तभी अजलान मेरे शौहर ने मेरे चेहरे पे एक ज़ोरदार थप्पड़ मारा और कहा, मेरी बहन को झूठा मत कहना, वो सच कह रही है, तुम बदकिरदार हो, तुमने मुझे धोखा दिया। शौहर की इस बात पर मेरा दिल टूट गया था। मुझ में बोलने की हिम्मत ख़त्म हो गई थी। सास ने आगे बढ़कर मेरा बाजू खींचा, बस कर, ख़त्म कर ये ड्रामा, तेरी जैसी गंदी औरत को अपने घर में बर्दाश्त नहीं कर सकती। सास ने मेरे बाल पकड़कर मुझे फर्श पर पटक दिया। मेरी पेशानी ज़मीन से टकराई और खून निकलना शुरू हो गया। मुझ में सारी सकत ख़त्म हो चुकी थी। मैं बेजान सी ज़मीन पे गिरी थी। सास ने मेरा दुपट्टा नोच के मुझे घर से बाहर धकेल दिया। अब इस घर में तेरे लिए कोई जगह नहीं। दरवाज़ा धड़ से बंद हो गया। मैं ज़मीन पे गिरी थी। रात की स्याही मुझे अपने अंदर समेट रही थी। मैं बेगुनाह हूँ, मैं सिसकी भर कर कहा, मगर मेरी आवाज़ कोई नहीं सुन रहा था। मुझे महसूस हो रहा था कि मेरा दम निकल रहा है और फिर मुझे अंधेरा नज़र आने लगा। और मैंने कमज़ोर उंगलियों से दरवाजे की दहलीज को छुआ, जहाँ चंद लम्हे पहले मैं इज़्ज़तदार बीवी के रूप में खड़ी थी, मगर अब एक रुस्वा औरत बना के निकाल दी गई थी। बारिश होने लगी, कतरियाँ ज़मीन पे गिरने लगे, जैसे आसमान भी मेरी बेबसी पे आंसू बहा रहा हो। मेरे होंठ कांप रहे थे, बदन लरज रहा था, मगर सबसे ज़्यादा मेरा दिल जख्मी था। अजलान, मैंने कराह कर कहा, मगर कोई जवाब नहीं आया। दरवाजे के पीछे वो शख्स था जिसे मैंने सबसे ज़्यादा चाहा था, जिसके लिए अपनी हस्ती को फना कर दिया, आज वही अजनबी बन गया। मैंने धीरे धीरे अपने हाथ से अपना पैर थामा। अंदर मेरा बच्चा था, मेरा वाहिद सहारा, मेरी आखिरी उम्मीद, मेरी कोख में पलने वाला ये नन्हा वजूद मेरी बेगनाई की सबसे बड़ी गवाही थी। मेरे कदम खुद ब खुद मेरे मेके की तरफ बढ़ने लगे, जहाँ मेरा घर मैंने बचपन गुजारा, जहाँ मेरे माँ बाप की दुआएं और भाइयों की मोहब्बत थी। हाँ, वो मेरा घर है, वो मुझे वापस ले लेंगे। मैं नंगे पाँव भीगे कपड़ों में सड़क पे चलने लगी। हर कदम के साथ मेरा दिल तेज़ी से धड़क रहा था। क्या वो मुझे कबूल कर लेंगे? क्या माँ बाप मेरी बेगनाई पर यकीन करेंगे? सर्दी बढ़ती जा रही थी। हवा बदन में नोकीले कांटों की तरह चुभ रही थी, मगर मैं चलती रही। मैंने उम्मीद का दामन नहीं छोड़ा। आखिरकार दरवाजे पे पहुंच गई। लकड़ी के इस दरवाजे को देखकर दिल में एक शदीद तमन्ना जागी कि अंदर से अम्मा की आवाज़ आए, अब्बा मुझे गले लगा ले और भाई मेरी पेशानी पे हाथ रख कर कहें, हम जानते हैं तू बेकसूर है। मेरी आंखें खुशफहमी से भीग गईं। मैंने कांपते हाथों से दरवाज़ा खटखटाया। अम्मा, मैंने कमज़ोर आवाज़ में पुकारा, कोई जवाब नहीं आया। अब्बा, मैंने रोते हुए कहा, दरवाज़ा खोलो। कदमों की चाप सुनाई दी। दरवाज़ा खुला। मेरे सामने मेरा बड़ा भाई था, मगर इसकी आंखों में वो मोहब्बत नहीं थी जो कभी मेरे लिए होती थी। यहाँ क्यों आई हो? इसने सख्त लहजे में पूछा। भाई, मैंने बेख्तियार इसका हाथ थामना चाहा, मगर इसने पीछे हटकर दरवाजे का पट मजबूती से पकड़ लिया। हमें शर्मिंदा करने के लिए आए हो? मैं तो बस अपने घर वापस आई हूँ, मुझे सुन लो, मैं बेकसूर हूँ। मैंने इल्तिजा की। बेकसूर? अंदर से भाभी की जहरीली आवाज़ आई, तो क्या सब लोग झूठ बोल रहे हैं? तेरे ससुराल वाले, पूरा मोहल्ला, सब गलत है और तू अकेली सही है? भाभी, खुदारा मुझे समझने की कोशिश करो। मैंने हाथ जोड़ दिए। बस करो, भाई ने चीख कर कहा। हम अपनी इज्जत मज़ीद खाक में नहीं मिलाना चाहते। अम्मा, अब्बा भी तेरे इस किरदार के सदमे से बीमार हैं। भाई ने एक झटके से दरवाज़ा बंद कर दिया। धड़ाम। ये आवाज़ मेरी आखिरी उम्मीद को तोड़ने के लिए काफ़ी थी। मैंने बेयकीनी से दरवाजे को देखा। अम्मा, मैंने दरवाज़ा पीटना शुरू कर दिया। अब्बा, दरवाज़ा खोलो। अंदर मुकम्मल खामोशी थी। मेरा अपना घर, जहाँ मैंने बचपन में अपना ली थी, जहाँ मैं सबसे ज़्यादा महफूज थी, आज इस घर ने मुझे बेचारों मददगार छोड़ दिया था। मैं बेसुध सड़क के किनारे बैठी थी। बारिश मेरे वजूद को भिगो रही थी, मगर मेरे अंदर की तपश कम नहीं हो रही थी। मेरा दिल जल रहा था, मेरी रूह जख्मी थी, मेरा सुहाग छिन गया, मेरा मेकअप भी मुझसे ठुकरा चुका था। मैं सोच रही थी, एक औरत का कसूर क्या होता है? अगर इस पर इल्ज़ाम लग जाए तो वाकई मुजरम बन जाती है। मेरी कोख में पलने वाला बच्चा, जो भी इस दुनिया से बेखबर था, मगर जिसकी तकदीर मेरे साथ ही लिखी जा चुकी थी, मुझे कहाँ जाना चाहिए? मैंने खुद से सवाल किया। मेरी नज़र धुंधलाने लगी, दिमाग में चक्कर आ रहे थे। शायद शायद भूख, शायद सदमा, शायद थकन। मैंने सड़क के किनारे पड़ी एक खाली चारपाई देखी, जो किसी छोटे से होटल के बाहर रखी थी।
وہاں جا کر بیٹھنا چاہا، مگر جیسے ہی آگے بڑھی ہوٹل کے مالک نے مجھے گھور کر دیکھا اور غصے سے دھاڑا، "وہ عورت یہاں کیا کر رہی ہے؟ چل ہٹ یہاں سے بس۔" میں نے ہونٹ پینچ لیے، میری زبان مزید کچھ کہنے کی ہمت نہ کر سکی۔ میرے قدم خود بخود اسی در پہ جا رہے تھے جہاں سے مجھے دھتکارا گیا تھا۔ کیا پتہ شاید میرا شوہر مان جائے۔ میرے دل میں امید کی ایک آخری کرن جاگی۔ میں نے کانپتے ہاتھوں سے دروازہ کھٹکھٹایا۔ کچھ لمحے بعد دروازہ کھلا اور سامنے میری ساس کھڑی تھی۔ اس کے چہرے پہ نفرت کے واضح آثار تھے۔ جیسے ہی انہوں نے مجھے دیکھا، اس کی آنکھوں میں شدید غصہ ابھر آیا۔ "تو یہاں کیوں آئی ہے؟ اماں بس ایک بار اذلان سے بات کروا دیں، وہ میری ایک بار بات سن لے، میں اسے سب کچھ بتا دوں گی۔ میں قسم کھاتی ہوں میں بے گناہ ہوں۔" میں نے گڑ گڑا کر کہا۔ ساس نے میری بات سن کر کہکا لگایا، "بے گناہ؟" وہ طنزیہ ہنسی۔ "بے غیرت عورت جس کی کوکھ میں حرام خون پل رہا ہو، وہ بھی اپنے آپ کو معصوم کہہ سکتی ہے؟ اماں خدا کے لیے میں حلفیہ کہتی ہوں یہ بچہ اذلان کا ہے۔ میں نے روتے ہوئے کہا۔ بس، وہ دہاڑی۔ "میری دہلیز پہ اس ناپاک زبان سے مت بولو۔ تیرے جیسے کسی اور گندے مرد نے تجھے پناہ دے دی ہو۔" یہ جملہ سن کر میرے جسم میں خون کھولنے لگا۔ کیسی عورت تھی یہ؟ میں نے ہمیشہ ان کی عزت کی، ہمیشہ بیٹی بن کر ان کے سامنے جھکی، اور آج مجھ پہ ایسے الزام لگا رہی تھی جیسے میں واقعی کوئی بدکار عورت ہوں۔ "اماں!" میں نے آنکھوں میں آنسو لیے کہا، "اتنا ظلم مت کریں۔" "ظلم تو نے کیا ہے ہمارے خاندان پر!" وہ چیخ کے بولی۔ "میرے بیٹے کا نام مٹی میں ملا دیا، ہماری عزت کو جوتیوں میں رکھوا دیا، اب چاہتی ہے کہ ہم تجھے پناہ دیں؟ میں صرف ایک بار اذلان سے ملنے دے، خدا کے لیے۔" میں نے سسک کر کہا، "اذلان! وہ تجھے دیکھنا بھی نہیں چاہتا۔ میرے دل پر آخری چوٹ پڑی تو پھر مجھے مار ہی دو۔" میں نے سرخ آنکھوں سے کہا، "مجھے سچ بولنے کی سزا دے دو۔ کاش میں تجھے ختم کر سکتی۔" سانس گھرائی اور پھر میری کلائی پکڑ کر مجھے زور سے دھکا دیا۔ میں سیدھا زینے سے نیچے گری۔ آہ! میری چیخ نکل گئی۔ میری کوکھ میں درد اٹھا اور میں زمین پہ بے سدھ پڑ گئی۔ میرے کانوں میں ساس کی آواز آ رہی تھی، "مر گئی، چلو جان چھوٹی۔" مجھے لگا میں ختم ہو چکی ہوں، مگر نہیں، میری سانسیں ابھی بے عقل تھیں۔ میرے پیٹ میں درد تھا، مگر بچہ ابھی بھی میری کوکھ میں تھا۔ اللہ نے مجھے موت سے بچا لیا تھا۔ میں نیم بے ہوشی کی حالت میں پڑی تھی تو کسی نے میرا بازو تھاما۔ میں نے آنکھیں کھولی۔ ایک ادھیڑ عمر میرے قریب بیٹھی۔ "بیٹی، یہاں کیا کر رہی ہو؟" اس کے لہجے میں ہمدردی تھی۔ "مجھے نہیں پتہ۔" میری آواز کانپ گئی۔ "مجھے کسی نے بھی نہیں اپنایا۔ میں اکیلی ہوں، اکیلی۔" میں نے افسوس سے کہا، "چلو میرے ساتھ، تمہیں ہسپتال لے کے چلتی ہوں۔ تمہاری عادت ٹھیک نہیں۔" "ہسپتال؟" میں نے بے یقینی سے دہرایا۔ "ہاں بیٹی، میں وہی کام کرتی ہوں، چھوٹے موٹے کام کر لیتی ہوں، وہاں کم از کم تمہیں پناہ تو ملے گی۔" میں نے بے یقینی سے اسے دیکھا۔ کیا یہ اللہ کی طرف سے مدد تھی؟ کیا میری دعا قبول ہو گئی؟ میں نے کمزور ہاتھوں سے اس عورت کا ہاتھ تھام لیا۔ "مجھے لے چلیے۔" میں نے آہستہ سے کہا۔ اس عورت نے میری پیشانی پہ ہاتھ رکھا۔ "ڈرو نہیں بیٹی، میں تمہارے ساتھ ہوں۔" مجھے ایسا لگا جیسے برسوں بعد کسی نے مجھ سے ہمدردی کی ہو۔ شاید اللہ نے مجھے سڑک پہ بے سہارا نہیں چھوڑا۔ میری تقدیر کا ایک نیا ورق پلٹنے والا تھا۔ ہر طرف سفیدی تھی، کسی کی مدھم مدھم آوازیں آ رہی تھیں۔ میں نے اپنی پلکیں اٹھانے کی کوشش کی، مگر جسم اتنا بوجھل تھا کہ ہلنے کی بھی سکت نہ رہی۔ "بیٹی، آنکھیں کھولو۔" وہی مہربان آواز تھی جس نے میری بے بسی کے عالم میں میرا ہاتھ تھاما۔ میں نے آہستہ آہستہ آنکھیں کھولی۔ روشنی نے میری بینائی کو چندھیا دیا۔ چند لمحے لگے مجھے یہ سمجھنے میں کہ میں کہاں ہوں۔ میں کسی اسپتال کے بیڈ پہ لیٹی ہوئی تھی۔ کمرے میں ایک ادھیڑ عمر نرس کھڑی تھی، وہی عورت جس نے مجھے سڑک سے اٹھایا تھا۔ "کیسی طبیعت ہے بیٹی؟" نرس نے نرم لہجے میں پوچھا۔ میں نے بولنے کی کوشش کی، مگر میرے گلے سے آواز نہ نکلی۔ "پانی چاہیے؟" وہ فوراً ایک گلاس لے کر آئی اور میرے لبوں سے لگا دیا۔ ٹھنڈے پانی کے گھونٹ نے میرے اندر کی جلن کو تھوڑا سا کم کیا۔ "کیا یہ کون سا اسپتال ہے؟" میں نے کمزور آواز میں پوچھا۔ "سرکاری اسپتال ہے بیٹی، کل رات تمہیں بے ہوش ہو گئی تھی۔" مجھے سب کچھ یاد آنے لگا۔ ساس کے ہاتھوں دھکے کھانا، زینے سے گرنا، اپنی بے بسی اور اپنے شوہر کی بے وفائی، میکے کی بے روحی۔ میرا دل ایک بار پھر بھر آیا۔ "میرا بچہ!" میں نے گھبرا کر پیٹ پہ ہاتھ رکھا۔ "فکر مت کرو، تمہارا بچہ محفوظ ہے۔ اللہ نے رحم کر دیا، تمہیں زیادہ چوٹ نہیں آئی۔" نرس نے تسلی دی۔ میں نے سکون کا سانس لیا۔ کم از کم میرا بچہ سلامت تھا، وہی میرا واحد سہارا تھا۔ اذلان آیا تھا، میری ساس، میرا شوہر، کیا وہ آئے تھے؟ میں نے بے بسی سے پوچھا۔ نرس نے گہری سانس لی جیسے وہ میری تکلیف کو سمجھ رہی ہو۔ "بیٹی، کل جب تمہیں لایا گیا تھا تو میں نے تمہارے شوہر کے گھر اطلاع بھجوائی تھی، مگر کوئی نہیں آیا۔" نرس نے افسوس سے کہا۔ "وہ کہتے ہیں انہیں تم سے کوئی لینا دینا نہیں۔" میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ "تو کیا میرا شوہر مجھے مرتا ہوا بھی نہیں دیکھنا چاہتا؟ کیا اسے ذرا بھی پرواہ نہیں؟" میں نے روتے ہوئے کہا، "یہ دنیا بہت ظالم ہے بیٹی، خاص طور پر عورت کے لیے، مگر ہمت نہ ہارو، اللہ سب دیکھ رہا ہے۔" نرس نے میرا ہاتھ دبایا۔ دل میں عجیب سی ضد جاگ اٹھی۔ کیا میرا شوہر اتنا بے حس ہو سکتا ہے؟ کیا واقعی وہ اتنی آسانی سے مجھے چھوڑ سکتا ہے؟ مجھے اس سے بات کرنی ہے۔ میں نے فیصلہ کر لیا۔ نرس نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ سر ہلایا۔ "میں کسی کو بھیجتی ہوں، تم آرام کرو۔" مجھے نہیں معلوم تھا کہ میرا شوہر مجھ سے ملنے آئے گا یا نہیں،
मगर मेरे अंदर कहीं ना कहीं उम्मीद की एक छोटी सी किरण थी कि शायद मेरी तकलीफ देख कर बदल जाए, शायद वो मेरा हाथ थाम ले। चंद घंटे बाद दरवाज़ा आहिस्ता से खुला। मैंने दिल की धड़कन तेज होते हुए महसूस की। अजलान अंदर आया। इसकी आंखों में कोई नरमी नहीं थी, कोई हमदर्दी नहीं थी, बल्कि एक अजीब सा सर्दमहर अंदाज था। मैंने तड़प के उठना चाहा, मगर जिस्म ने मेरा साथ ना दिया। अजलान, मेरी आवाज़ लरज गई। वो बेड के करीब आकर रुक गया। इसकी आंखों में अजनबीयत थी। कैसी हो, इसने रूखे लहजे में पूछा। मेरी आंखों में आंसू भर आए। ये सवाल करने के लिए आए हो या मेरे मरने की खबर लेने? मैंने दर्द से कहा, ऐसी बातें मत करो। इसके माथे पे बाल डाले। तो फिर क्या करूं? मैं चीखने को थी, मगर कमज़ोरी ने मुझे रोक दिया। अजलान, मैं बेकसूर हूँ। मैंने बेख्तियार इसका हाथ थामना चाहा, मगर इसने पीछे हटकर मेरे अल्फाज को नज़रअंदाज कर दिया। यही बात तुम पहले भी कह चुकी हो और मैं पहले भी बता चुका हूँ कि मैं कुछ नहीं जानना चाहता। कुछ नहीं जानना चाहते? मैंने बेयकीनी से देखा। तुम वही शख्स हो जिसके लिए मैंने अपनी पूरी दुनिया छोड़ दी, और आज तुम्हें मेरे जीने मरने की परवाह नहीं। ये सब ड्रामे बंद करो जरनश। वो एकदम गुस्से में आ गया। तुम्हें अगर जहाँ बुलाने का मकसद ये था कि मैं तुम्हारी मजलूमियत पर यकीन कर लूँ, तो माफ़ करना, मैं अंधा नहीं हूँ। अजलान, मैंने बेबसी से कहा, आखिर क्यों मुझ पर एतबार नहीं करते? वो घबराया। एक इज़्ज़तदार मर्द के लिए ये सब बर्दाश्त करना आसान नहीं होता। तुम्हारी इज़्ज़त मेरी जान से ज़्यादा कीमती है। मैंने रोकर कहा, हाँ। इसका एक लफ्ज़ मेरे दिल में बर्छी की तरह लगा। मुझे नहीं मालूम तुम कहाँ जाओगी, किस हाल में रहोगी, मगर मैं तुम्हें अपनी ज़िंदगी में दोबारा शामिल नहीं कर सकता। ये मेरा आखिरी फ़ैसला है। ये कह के वो पलटा और दरवाजे की तरफ बढ़ गया। अजलान, मत जाओ, मैंने चीख कर कहा। मैंने हर रिश्ता आजमा लिया था, हर उम्मीद के दरवाजे पे दस्तक दी थी, हर जगह मुझे ठोकर मिली। मैंने कब्र के अंदर अपना चेहरा छुपा और रोने लगी, मगर मैंने हार नहीं मानूंगी। मैं अपनी इज्जत वापस लूंगी। मैं अपनी बेगुनाही का सबूत दूंगी। सबसे बढ़कर मैं अल्लाह के इंसाफ का इंतज़ार करूंगी। मैं गली की नुक्कड़ पर खड़ी थी, आंखों में उम्मीद, दिल में एक आखिरी आस। ये वही रास्ता था जहाँ कभी मैं नंगे पाँव भागती थी। ये वही दरवाज़ा मैं माँ की आगोश में सर रख कर रोती थी। वही दहलीज जहाँ अब्बा हर रात देर से आके बैठा करते थे। ये मेरा घर है, मैंने खुद को यकीन दिलाया। जहाँ मेरे अपने हैं, कोई मुझे नहीं ठुकराएगा। मगर जब मेरी नज़र दरवाजे पे पड़ी तो दिल जैसे धड़कना भूल गया। दरवाजे पे ताला पड़ा था। मैंने बेयकीनी से दरवाजे को दोनों हाथों से पकड़ा और हिलाया, जैसे वो खुल जाएगा, जैसे कोई अंदर से माँ दौड़ती हुई आएगी, मुझे सीने से लगा लेगी। ये क्या? मेरे होंठ कँप-कँपाए। तभी साथ वाले घर का दरवाज़ा खुला और एक अधेड़ उम्र औरत बाहर निकली। वो मोहल्ले की पुरानी रहायशी थी। मुझे देखकर ठटक गई। अरे जरनश, तू यहाँ? खाला, मैं इसकी तरफ लपकी, जहाँ ताला क्यों है? अम्मा अब्बा कहाँ हैं? औरत ने हमदर्दी से मेरी तरफ देखा, फिर इधर उधर नज़रें दौड़ाई कि कहीं कोई और तो नहीं सुन रहा। बेटी, तुम्हारे जाने के बाद तुम्हारे माँ बाप बहुत ज़्यादा सदमे में आ गए थे। लोगों ने इतनी बातें की, तुम्हारे भाई को ताने दिए कि वो बर्दाश्त ना कर सके। वो लोग अपना सब कुछ बेचकर यहाँ से कहीं और चले गए। कहाँ गए? मैंने बेयकीनी से पूछा। ये तो किसी को नहीं मालूम। वो तुम्हारा नाम लेना भी नहीं चाहते थे। कहते थे कि किसी जरनश को नहीं जानते। मेरे कदम डगमगा गए। मेरा अपना घर भी मुझसे छीन लिया गया। कोई नहीं था जो मेरे दुख में शरीक होता। तभी मोहल्ले के कुछ लोग मेरे गिर्द जमा होने लगे। ये तो वही है ना जिसके बारे में सब बातें हो रही थी? हाँ, सुना है कि इसका शोर भी इसे छोड़ चुका है। अस्तगफिरुल्लाह, घर से निकाल दिया? मतलब कुछ ना कुछ गड़बड़ तो होगी ना। मेरे जिस्म में झरझरी दौड़ी। मैंने नज़रें झुका ली। अरे लड़की, जहाँ बैठे रहने का इरादा है क्या? एक औरत ने तंसिया कहा। ये तेरे लिए कोई सराय नहीं जहाँ आकर बैठ गई। चल हट यहाँ से, एक मर्द ने गुस्से से कहा। ये शरीफों का मोहल्ला है, बदचलन औरतों की कोई जगह नहीं। ये सुनते ही मेरे अंदर कुछ टूट गया। बदचलन? ये वही मोहल्ला था जहाँ मैंने अपनी ज़िंदगी गुजारी थी, और आज ये वही लोग थे जो मुझे गुनहगार करार दे रहे थे। अंधेरे में तन्हा मैंने आखिरी बार अपने दरवाजे को देखा और फिर वहाँ से हमेशा के लिए चल दी। मैं एक बार फिर सड़क पर थी, बेसहारा, बेआसरा। मुझे नहीं मालूम मैं कहाँ जाऊँगा, कौन मेरा होगा। मैंने आंखें बंद करके आसमान की तरफ देखा। अल्लाह, मैंने सिसकी भरी, तो भी मुझे छोड़ चुका है। रात की स्याही गहरी हो चुकी थी। मेरे हाथ बेख्तियार अपने पेट पे जा पड़े। मैंने अपनी कोख में पलने वाले बच्चे को महसूस किया। वो जिंदा था, सांसें ले रहा था, और मेरे साथ इस आजमाइश में शरीक था। मेरे बच्चे, हम अकेले हैं, मगर मैं तुझे इस दुनिया में तनहा नहीं छोड़ूंगी। मैंने खुद से ऐद किया। सर्दी बढ़ रही थी, मेरे दांत बजने लगे। मैंने दुपट्टे को अपने गिर्द लपेटना चाहा, मगर वो भीगी हुआ था। तभी एक आवाज़ सुनाई दी। ओए लड़की, यहाँ क्यों बैठी है? मैंने गर्दन उठाई तो देखा एक रक्षा रुक गया था, और इसमें बैठा एक मर्द मुझे अजीब नज़रों से घूर रहा था। कहाँ जाना है? इसने मैंने खेज मुस्कुराहट के साथ पूछा। मेरे बदन में खौफ की एक लहर दौड़ गई। नहीं, मैंने कहीं नहीं जाना चाहती, मैंने कपकपाती आवाज़ में कहा। फिर यहाँ बैठी क्या कर रही है? वो रक्शे से उतर आया। इसकी आंखों में दरिंदगी थी, जिसे देखकर मेरा दिल ज़ोर ज़ोर से धड़कने लगा। चल, मैं तुझे छोड़ देता हूँ।
تجھے کسی اچھی جگہ پر میرا بازو پکڑنے کے لیے ہاتھ بڑھایا۔ نہیں، میں نے چیخ کر پیچھے ہٹنے کی کوشش کی مگر زمین پر بیٹھے ہونے کی وجہ سے زیادہ دور نہ جا سکا۔ ہاں، اتنی خوبصورت اور اکیلی، اور کہتی ہو کہ کہیں نہیں جانا۔ خدا نہیں، کوئی نہ کوئی آدمی تجھے اٹھا کے لے جائے گا۔ میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ دفعہ ہو جاؤ یہاں سے، میں نے پوری قوت سے چیخ کر کہا۔ اس نے آگے بڑھنے کی کوشش کی مگر اچانک گلی کی نکڑ سے ایک عورت کی آواز آئی، اوئے کیا کر رہا ہے تو، ہٹ یہاں سے۔ وہ شخص رک گیا۔ میں نے جلدی سے نظر اٹھا کر دیکھا اور ایک ہدیڑ عمر عورت تھی جس کا چہرہ سخت مگر آنکھوں میں کسی حد تک ہمدردی تھی۔ جا یہاں سے ورنہ ابھی محلے کے مردوں کو آواز دے کر تجھے کتے کی طرح پٹواؤں گی۔ وہ عورت دہاڑی اور مرد بڑبڑاتا ہوا واپس اپنے رکشے میں جا بیٹھا۔ میری جان میں جان آئی۔ پناہ کی تلاش۔ وہ عورت میری قریب آئی، مجھے اوپر سے نیچے تک غور سے دیکھا، کہنے لگی کون ہو اور یہاں کیوں بیٹھی ہو؟ میں نے اپنے آنسو صاف کیے اور کہا میرے پاس کوئی رہنے کی جگہ نہیں۔ عورت نے گہری سانس لی، چلو میرے ساتھ آؤ۔ میں نے حیرت سے اسے دیکھا۔ کہاں؟ یہاں ایک یتیم خانہ ہے، میں وہاں کام کرتی ہوں۔ آج رات کے لیے تمہیں پناہ دے سکتی ہوں مگر اس کے بعد تمہیں کچھ نہ کچھ سوچنا ہوگا کہ کہاں جانا ہے۔ میرے پاس اور کوئی راستہ نہیں تھا۔ میں نے آہستہ سے سر ہلایا، مجھے اپنے ساتھ لے کر چل پڑی۔ یتیم خانے کی عمارت پرانی مگر مضبوط تھی۔ اندر داخل ہوتے ہی مجھے ایک عجیب سا سکون محسوس ہوا۔ کمرے میں چند اور عورتیں اور بچے موجود تھے جو کمبل لپیٹے بیٹھے تھے۔ جہاں آرام کرو۔ اس عورت نے مجھے چارپائی پہ بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ آپ کا نام کیا ہے؟ میں نے پوچھا۔ نسرین، وہ سنجیدگی سے بولی۔ میں یہاں چھوٹے موٹے کام کرتی ہوں نسرین باجی، میں آپ کی احسان مند ہوں۔ میری آنکھیں بھر آئی۔ یہ احسان نہیں، انسانیت ہے، وہ دھیرے سے بولی۔ نسرین باجی میرے پاس بیٹھی تھی۔ اچھا سنو، اگر تم واقعی اپنے پیروں پہ کھڑا ہونا چاہتی ہو تو تمہیں ایک جگہ کام دلوا سکتی ہوں۔ کہاں؟ میں نے بے یقینی سے پوچھا۔ اسپتال میں صفائی کا کام ہے، تھوڑا مشکل ہوگا مگر کم از کم تم سڑک پر بھٹکنے سے بچ جاؤ گی۔ میں نے آنکھیں بند کی اور اللہ کا شکر ادا کیا۔ صبح کی ہلکی روشنی کھڑکی سے آ رہی تھی۔ میں نے آہستہ آہستہ آنکھیں کھولی تو نسرین باجی کو اپنے قریب بیٹھا پایا۔ کیسی طبیعت ہے؟ ان کی آواز میں ہمدردی تھی۔ پہلے سے بہتر ہوں، میں نے کمزور آواز میں جواب دیا۔ نسرین باجی نے گہری سانس لی جیسے کچھ سوچ رہی ہو، پھر انہوں نے میرا ہاتھ تھام لیا۔ زرنش، میں جانتی ہوں کہ تم بہت مشکل وقت سے گزر رہی ہو، خاص طور پر ان عورتوں کو جو بے سہارا ہوتی ہیں۔ تمہیں ہمت سے کام لینا ہوگا، اپنے پیروں پہ کھڑا ہونا ہوگا۔ میرے پاس نہ پیسے تھے نہ رہنے کی کوئی جگہ، اسی لیے تمہیں ایک موقع دینا چاہتی ہوں۔ نسرین باجی نے سنجیدہ لہجے میں کہا، یہاں قریب ایک سرکاری اسپتال ہے، میں وہاں صفائی کا کام کرتی ہوں۔ اگر تم چاہو تو میں تمہیں بھی وہاں کام دلوا سکتی ہوں۔ اسپتال میں؟ مگر میں نے ہچکچاہٹ سے کہا، کیا وہ لوگ مجھے کام دیں گے؟ تم محنت کرو گی تو ضرور دیں گے۔ انہوں نے حوصلہ دیا، یہ کوئی بہت بڑی نوکری نہیں، بس ایک چھوٹا سا کام ہے مگر کم از کم تم سڑک پر بھٹکنے سے بچ جاؤ گی۔ میں نے سوچ میں پڑ کر اپنے ہاتھوں کو دیکھا۔ کل تک یہ ہاتھ سونے کے کنگنوں سے سجے تھے، نرم گزار زندگی گزار رہے تھے مگر میں کر بھی کیا سکتی تھی؟ زندگی نے میرے لیے کوئی اور راستہ چھوڑا ہی نہیں تھا۔ میں نے آہستہ سے سر ہلا دیا۔ میں کام کے لیے تیار ہوں۔ شام کو نسرین باجی مجھے اسپتال لے گئی۔ یہ ایک سرکاری اسپتال تھا، بڑا رش سے بھرا ہوا، جہاں مریضوں کی آہیں، تیمارداروں کی فریادیں اور ڈاکٹر کی مصروفیت ہر طرف بکھری ہوئی تھی۔ میں نے گھبرا کر چاروں طرف دیکھا۔ نسرین باجی مجھے ایک بوڑھی نرس کے پاس لے گئی جنہیں سب مس زاہدہ کہہ کے بلاتے تھے۔ زاہدہ آپا، یہ لڑکی بہت مجبور ہے، اسے کام کی سخت ضرورت ہے، کیا تم اسے اسپتال میں کوئی کام دلوا سکتی ہو؟ نسرین باجی نے کہا۔ مس زاہدہ نے مجھے اوپر سے نیچے تک دیکھا، ان کی نظریں تیز تھیں جیسے میرے اندر تک جھانک رہی ہو۔ نام کیا ہے تمہارا؟ انہوں نے پوچھا۔ زرنش، میں نے آہستہ سے کہا۔ کوئی تجربہ ہے اسپتال میں کام کرنے کا؟ نہیں، مگر میں سیکھ سکتی ہوں۔ ٹھیک ہے، شروع میں تم صفائی کرو، بعد میں تمہیں نرسنگ بھی سکھا دیں گے۔ میرا دل زور سے دھڑکا، مجھے منظور ہے، میں نے بے اختیار کہا۔ یوں میرا اسپتال میں پہلا دن شروع ہوا۔ یہ کام آسان نہیں تھا۔ میں نے جھاڑو پکڑی، فرش صاف کیا، مریضوں کے کمروں کو ترتیب دیا۔ پہلے لوگوں کی نظریں عجیب تھیں، جیسے وہ مجھے ترس کھا کر دیکھ رہے ہیں۔ یہ وہی زرنش ہے جسے کبھی لوگ عزت دار خاندان کی بہو کہتے تھے، مگر میں نے کسی کی پرواہ نہ کی۔ جب رات ہوئی تو میری کمر دکھنے لگی، ہاتھوں میں تھکن بھر گئی، مگر میں نے ایک پل کے لیے بھی شکایت نہیں کی۔ رات کو جب میں یتیم خانے کے چھوٹے سے کمرے میں واپس آئی تو بستر پر لیٹتے ہی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ میں نے آسمان کی طرف دیکھا۔ اللہ، میں نے کسی کا کچھ نہیں بگاڑا تھا، پھر میرے ساتھ کیوں ہوا؟ میری سسکیاں کمرے میں گونجنے لگی۔ اگر تو واقعی انصاف کرنے والا ہے تو ایک دن میری بے گناہی ثابت کر دے۔ وہ لوگ جنہوں نے مجھے ذلیل کیا، وہ سب ایک دن میرا سچ دیکھیں۔ وقت کا پہیہ چل پڑا، یوں میرے دن بدلنے لگے۔ میں نے دن رات محنت شروع کی۔ لوگ مجھے نوکرانی سمجھتے تھے مگر آہستہ آہستہ میری ایمانداری اور محنت سب کے دلوں میں گھر کر گئی۔ مس زاہدہ نے مجھ پہ بھروسہ کرنا شروع کر دیا۔ ایک دن انہوں نے کہا، زرنش، تم بہت سمجھدار ہو، اگر چاہو تو نرسنگ سیکھ سکتی ہو۔ یہ میرے لیے بہت بڑی خوشخبری تھی۔ اگر میں نرس بن گئی تو اپنی پہچان خود بنا سکوں گی، مجھے کسی کے سہارے کی ضرورت نہیں۔
थी। एक दिन मैं इमरजेंसी वार्ड में सफाई कर रही थी जब अचानक बाहर शोर उठा, "हट जाओ, मरीज को जल्दी अंदर ले आओ।" लोग दौड़ते हुए अंदर दाखिल हुए। मरीज की चीखों पुकार सुनाई दी। मैंने बेख्तियार दरवाजे की तरफ देखा। जो मंजर मेरी आंखों के सामने आया, इसने मेरे पैरों तले जमीन खींच ली। सामने खून में लथपथ पड़ी हुई औरत कोई और नहीं बल्कि अपनी नंद नाइला थी, जिसने मुझे बदनाम किया था। आज वो खुद किसी मुसीबत में मुब्तला थी। मेरी सांसें रुकने लगी। इमरजेंसी वार्ड में कहराम मचा हुआ था। मरीज की चीखों पुकार, डॉक्टरों की भाग दौड़, नर्सों की परेशानी, हर तरफ हलचल थी। मगर मेरे कानों में सिर्फ एक आवाज़ गूंज रही थी जो मेरे दिल की धड़कन को तेज़ किए जा रही थी। नायला, मेरी अपनी नंद, वही नायला जिसने मेरी इज्जत खाक में मिला दी। जल्दी करो, मरीज का बहुत ज़्यादा खून बह रहा है, एक डॉक्टर ज़ोर से बोला। मैं कदमों में जमी खड़ी थी। मेरे हाथ पसीने से भीग चुके थे। दिल में एक अजीब सी कैफियत थी। मैं इस हालत में देखकर खुश नहीं हो रही थी। मेरे अंदर एक हलचल ज़रूर थी। क्या ये अल्लाह का इंसाफ था? क्या वो मौक़िफ़ात अमल का शिकार हो चुकी थी? नर्सें और डॉक्टर इसे अंदर लेके जा रहे थे। मैं अपनी जगह साकत खड़ी थी, जैसे किसी ने मेरे पैरों में बेड़ियाँ डाल दी हों। "हाँ, मुझे बचाओ प्लीज़।" नायला की कराएँ सुनकर मेरा वजूद कांप गया। मेरी नज़रों के सामने वो वक्त घूम गया जब मैं भी यूं ही चीखी थी, अपनी सास के कदम पकड़कर फरियाद की थी, जब मैंने अजलान के सामने हाथ जोड़े थे, मगर किसी ने मुझ पर रहम नहीं किया। आज नायला के साथ भी वही होने वाला था। ये क्या हुआ इसे? मैंने नसरीन बाजी की तरफ देख कर पूछा, जिन्होंने भी ये मंजर देखा। उन्होंने गहरी सांस ली। यही दुनिया है जरनश, कहते हैं कि इस पर भी वही इल्ज़ाम लगा है, इसने कभी तुझ पे लगाया था। मेरे जिस्म में सनसनी दौड़ गई। क्या? मैंने बेयकीनी से पूछा। हाँ, ये भी हामला है और वो शख्स जिसके साथ इसका नाम जोड़ा जा रहा था, इसे छोड़कर भाग गया। नसरीन बाजी ने साथ लहजे में कहा। मेरे दिल में जैसे बिजली गई। वही इल्ज़ाम, वही बेबसी, वही बेतबारी। आज नायला भी वही सह रही थी जो मैंने सहा था। नायला, एक मायूस आवाज़ सुनाई दी। मैंने गर्दन मोड़कर देखा तो मेरी सास और मेरा साबका शौहर अजलान वार्ड में दाखिल हुए। मैंने इन दिनों को देखा और मेरी आंखों में अजीब सी कैफियत भर आई। सास, जो कभी मेरी बेइज्जती करने में सबसे आगे थी, जो कभी मेरा दुपट्टा खींचकर मुझे घर से निकाल चुकी थी, आज वही औरत अपनी बेटी की जान बचाने के लिए दुहाइयाँ दे रही है। अजलान, जो मेरे सच पे यकीन करने को तैयार नहीं था, आज इसकी आंखों में वही खौफ था जो किसी अपने को खोने के डर से आता है। डॉक्टर, मेरी बेटी को बचा लीजिए, सास ने फरियाद की। हम पूरी कोशिश कर रहे हैं, मगर मरीज़ा की हालत बहुत नाजुक है, बहुत ज़्यादा खून बह चुका है। डॉक्टर ने संजीदगी से कहा। या अल्लाह, सास बैन करके अपने सर पर हाथ मारा। इतने में अजलान की नज़र मुझ पर पड़ी। इसकी आंखों में एक पल के लिए हैरत उभरी, फिर एक अजीब सा शर्मिंदा तासर आ गया। जरनश, इसने मध्यम आवाज़ में कहा। मैं खामोश खड़ी रही। तुम यहाँ क्या कर रही हो? इसने बेयकीनी से पूछा। तुम यहाँ काम करती हो? मैंने स्पाट लहजे में कहा। ये सुनकर इसके चेहरे पर मज़ीद हैरत फैल गई। काम? हाँ, मेहनत मजदूरी करके अपनी ज़िंदगी गुजार रही हूँ। मैंने आंखों में आंखें डालकर कहा, क्योंकि मेरे पास कोई और रास्ता नहीं था। मेरे लहजे में कर्ब था मगर गुरूर नहीं। अजलान की नज़रें झुक गई। शायद इससे मेरी कही हुई एक एक बात याद आ रही थी। शायद वो सोच रहा था कि जिस औरत को वो बदकिरदार समझकर धिक्कार चुका था, वो आज इज्जत की रोटी कमाने के लिए मेहनत कर रही थी। इसकी अपनी बहन सास की नज़र भी मुझ पर पड़ी और इसका चेहरा फक हो गया। ये यहाँ क्या कर रही है? इसने गुस्से से कहा। ये यहाँ काम कर रही है अम्मा, अजलान ने मध्यम लहजे में कहा। क्या? सास ने हैरत से कहा। ये काम कर रही है? एक ज़माना जिसे बदकिरदार कहता था, वो अब शरीफों के बीच काम करेगी? मुझे इसके अल्फाज पर हैरानी नहीं हुई, मगर दुख ज़रूर हुआ। हाँ अम्मा, मैं काम कर रही हूँ, मैंने संजीदगी से कहा, और आज भी मैं वही हूँ जो तुम्हारी बेटी की जान बचाने में मदद कर सकती है। सास के चेहरे का रंग बदल गया। नहीं, तुम नायला को हाथ नहीं लगाओगी, वो घर्राई। मैंने ठंडी सांस ली। देख लो बीबी, जहाँ मैं नर्स हूँ, तुम्हारी सास नहीं, मैंने तल्खी से कहा। और मेरा काम किसी को सहारा देना, चाहे वो लोग हों जिन्होंने मुझे धत्कार दिया। सास खामोश हो गई। नायला ज़िंदगी और मौत की कशमकश में थी। डॉक्टर अपनी पूरी कोशिश कर रहे थे। इसका खून का ग्रुप ए है, अगर फ़ौरन खून ना मिला तो हम इसे नहीं बचा पाएंगे, एक डॉक्टर ने कहा। ओह खुदाया, सास ने बेबसी से कहा। ये ग्रुप बहुत कम लोगों का होता है, हम क्या करेंगे? मेरा खून दे दो, मैंने फ़ौरन कहा। सब हैरत से इसे देखने लगे। तुम अपना खून दोगी? अजलान ने चौंक कर कहा। हाँ, मैंने मजबूत लहजे में कहा, क्योंकि मैं नायला के लिए बदला लेने नहीं आई, मैं अल्लाह का इंसाफ देखने आई हूँ। सास मुझे देखती रह गई। शायद वो सोच रही थी कि जिस औरत को उन्होंने धत्कार दिया, वही आज इसकी सबसे बड़ी मदद कर रही थी। मैंने अपना खून दिया और नायला को ट्रांसफ्यूजन लगा दिया। कुछ घंटों बाद डॉक्टर बाहर आया। अब वो खतरे से बाहर है। उसने सजदा कर लिया। अजलान ने शुक्र अदा किया, मगर मैंने कुछ नहीं कहा, बस एक नज़र आसमान की तरफ उठाई और मुस्कुरा कर कहा, अल्लाह, मैंने सब कुछ तेरे हवाले कर दिया था और तूने मेरा इंसाफ कर दिया। नायला की जान बच गई थी। डॉक्टर ने कहा कि अगर वक्त पर खून न मिलता तो शायद वो जिंदा न रह पाती, मगर वो खून देने वाला कौन था? वही औरत जिसे नायला ने बदनाम किया था। आंखों में आंसू, चेहरे पे बेबसी। अजलान एक दीवार के साथ खड़ा था। इसकी आंखें झुकी हुई थी। शायद वो हकीकत को कबूल नहीं कर पा रहा था।
کہ وہ عورت جسے اس نے بدنام سمجھ کر چھوڑ دیا آج ہیرو بن کے کھڑی تھی۔ میری نظریں نائلہ کے کمرے کی طرف تھی، وہ ابھی بے ہوش تھی مگر زندہ تھی۔ زندگی نے ایک پل میں سارا منظر بدل دیا۔ زرنش، میں نے چونک کر ساس کی طرف دیکھا، وہ مجھے عجیب نظروں سے دیکھ رہی تھی، جیسے اسے یقین نہ آ رہا ہو کہ میں نے واقعی اس کی بیٹی کی جان بچائی۔ تم نے واقعی اپنا خون دیا؟ جی، میں نے مختصر جواب دیا۔ مگر کیوں؟ وہ اب حیرت میں تھی۔ تمہیں تو بدلہ لینا چاہیے تھا، تمہیں تو کہنا چاہیے تھا کہ جس طرح ہم نے تمہیں چھوڑا اب تم ہمیں چھوڑ دو۔ میں نے ایک گہری سانس لی۔ میں بدلہ لینے نہیں آئی تھی اماں جی۔ میرا لہجہ نرم مگر مضبوط تھا۔ میں تو اللہ کے انصاف کا انتظار کر رہی تھی اور وہ مجھے مل چکا ہے۔ ساس نے حیرانی سے میری طرف دیکھا۔ کیا مطلب؟ مطلب یہ کہ میں جان چکی ہوں دنیا میں ہر چیز کا حساب ہوتا ہے۔ اگر آج نائلہ اسی تکلیف سے گزری تو یہ اللہ کا قانون تھا، مگر میں نے اس کے ساتھ وہی سلوک نہیں کیا جو آپ صاحب نے میرے ساتھ کیا تھا، کیونکہ میرا حساب اللہ کے ہاتھ میں ہے، آپ کے ہاتھ میں نہیں۔ ساس کی ہونٹ کپکپانے لگی۔ ہم نے تمہارے ساتھ بہت برا کیا زرنش، اس کی آواز ٹوٹنے لگی۔ ہم نے تم پر الزام لگایا، تمہیں بے سہارا چھوڑ دیا، تمہارا گھر اجاڑ دیا۔ ہاں، میں نے تلخی سے کہا، مگر میں نے اپنا معاملہ اللہ کے حوالے کر دیا اور دیکھ لیجیے انصاف ہو چکا۔ ساس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اذلان کی خاموشی۔ زرنش، یہ آواز اذلان کی تھی۔ میں نے اس کی طرف دیکھا، وہ جھسک رہا تھا جیسے کچھ کہنا چاہتا ہو مگر الفاظ نہ مل رہے ہوں۔ میں بس وہ خاموش ہو گیا۔ شاید اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ مجھ سے کیسے بات کرے، یا شاید وہ شرمندہ تھا۔ میں جانتا ہوں میں نے تم پہ یقین نہیں کیا، تمہیں اکیلا چھوڑ دیا، تمہاری بے عزتی کی، مگر اب بہت دیر ہو چکی ہے، میں نے سخت لہجے میں کہا۔ اذلان نے چونک کر میری طرف دیکھا۔ اب تمہیں احساس ہو رہا ہے کہ میں بے گناہ تھی؟ اب جب کہ اللہ نے تمہیں سچ دکھا دیا تو تم شرمندہ ہو رہے ہو؟ میری آواز میں تلخی تھی مگر غصہ نہیں۔ زرنش، میں اذلان، اگر تم نے اس وقت میرا ہاتھ تھاما ہوتا تو شاید آج تمہاری عزت خاک میں نہ ملتی۔ اگر تم نے ایک بار میرے الفاظ پر یقین کیا ہوتا تو شاید تمہاری بہن پر وہی تہمت نہ لگتی جو اس نے مجھ پہ لگائی تھی۔ اذلان نے نظریں جھکا لی، وہ کچھ نہیں کہہ سکا۔ میرا راستہ الگ تھا۔ زرنش، اب تم کہاں جاؤ گی؟ ساس نے سوال کیا۔ جہاں میری محنت مجھے لے جائے گی، میں نے سکون سے جواب دیا۔ اب میں کسی پہ بوجھ نہیں بنوں گی، نہ کسی سے سہارا مانگوں گی۔ میں نے آخری بار اذلان کو دیکھا، پھر ساس کی طرف دیکھا اور کہا، میں جا رہی ہوں، اب پیچھے مڑ کر نہیں دیکھوں گی۔ اور پھر میں وہاں سے چلی گئی، ہمیشہ کے لیے۔ نیا سفر، نیا راستہ۔ اسپتال سے نکلتے وقت میں نے آسمان کی طرف دیکھا۔ یا اللہ، میں نے خود کو تیرے سپرد کیا تھا اور تو نے میرا انصاف کر دیا۔ اب میں بے سہارا نہیں تھی، اب میں کمزور نہیں تھی، اب میں جان چکی تھی کہ عورت سے سب سے بڑی طاقت اس کا صبر ہے، اور جب وہ اپنا معاملہ اللہ پر چھوڑ دیتی ہے تو دنیا کی کوئی طاقت اسے ہرا نہیں سکتی۔ زندگی عجیب ہے، وقت بدل جاتا ہے، چہرے بدل جاتے ہیں، رشتے بدل جاتے ہیں، مگر جو چیز نہیں بدلتی وہ اللہ کا انصاف ہے۔ 3 سال پہلے میں ایک بیچارہ مددگار عورت تھی جسے اس کے اپنوں نے دھتکار دیا تھا، مگر آج میں ایک کامیاب نرس تھی، اپنے پیروں پہ کھڑی، اپنے بیٹے کی پرورش کرنے والی ایک مضبوط ماں۔ ہاں، میں نے ہار نہیں مانی۔ اس دن میں اسپتال کے ایک وارڈ میں دوائی دے رہی تھی جب اچانک ایک مانوس سی آواز سنائی دی، زرنش۔ میں نے گردن موڑ کر دیکھا اور میرے ہاتھ میں پکڑی دوا کی شیشی تقریباً گرنے لگی۔ میرے سامنے اذلان کھڑا تھا، 3 سال بعد وہی چہرہ، مگر اب پہلے جیسا غرور نہیں۔ آنکھوں میں پچھتاوے کی پرچھائیاں تھیں، جیسے وہ مجھ سے کچھ کہنا چاہ رہا ہوں۔ میں نے نظریں جھکا کر اپنا کام جاری رکھا، جیسے اسے پہچانا ہی نہ ہو۔ زرنش، میں تم سے بات کرنا چاہتا ہوں۔ اس نے التجا کی۔ میری ڈیوٹی ہے، میرے پاس وقت نہیں، میں نے سرد لہجے میں کہا۔ پلیز بس ایک بار میری بات سن لو۔ میں نے گہری سانس لی اور اس کی طرف دیکھا۔ اب کہنے کو کیا باقی رہ گیا؟ میں نے سنجیدگی سے پوچھا۔ زرنش، میں بہت شرمندہ ہوں۔ اس کی آواز بوجھل ہو گئی۔ میں نے تمہاری بے گناہی پر یقین نہیں کیا، اور جب میری بہن پر وہی الزام لگا تب جا کر مجھے احساس ہوا کہ میں نے کیا کھو دیا۔ میں خاموش رہی۔ میں روز اللہ سے دعا کرتا تھا کہ ایک موقع ملے تم سے معافی مانگنے کا، تمہیں واپس اپنی زندگی میں لانے کا۔ واپس؟ میں نے طنزیہ ہنسی۔ اذلان، وہ وقت گزر چکا، میں نے بہت پہلے ہی فیصلہ کر لیا تھا کہ پیچھے مڑ کر نہیں دیکھوں گی۔ لیکن زرنش، ہم پھر سے ایک ہو سکتے ہیں، اس نے امید سے کہا۔ تم میرے ساتھ چلو، ہم اپنی زندگی دوبارہ شروع کریں گے۔ میں نے کچھ لمحے اسے دیکھا اور پھر دھیرے سے مسکرا دی۔ فیصلہ میرا تھا اذلان، اور میں نے فیصلہ کر لیا۔ میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گی۔ اذلان کی آنکھوں میں حیرت اور تکلیف ابھری۔ اذلان کی آنکھوں میں پچھتاوے کے سائے گہرے ہو رہے تھے اور وہ بے بسی سے میرے سامنے کھڑا تھا، مگر اب اس کی حالت مجھ پر کوئی اثر نہیں ڈال رہی تھی۔ زرنش، میں نے سب کچھ کھو دیا، میری بہن تنہا رہ گئی، اور وہی سب ہوا اس کے ساتھ جو ہم نے تمہارے ساتھ کیا تھا۔ تم پر تو صرف الزام تھا، لیکن میری بہن نے تو ہمیں کہیں منہ دکھانے کا لائق نہیں چھوڑا۔ اب اس کی دماغی حالت بھی ٹھیک نہیں، میری ماں بیمار ہے، اور میں اس کی آواز ٹوٹ گئی۔ میں اب اولاد کے لیے ترس رہا ہوں، مگر شاید اللہ مجھے ناراض ہے، اس کی آنکھیں نم ہوں گی۔ میری دوسری بیوی مجھ سے طلاق لے چکی ہے، میں نے تمہیں تکلیف دی، تم پر بھروسہ نہیں کیا، تمہیں چھوڑ دیا، اور شاید اسی کی سزا بھگت رہا ہوں۔ پلیز مجھے معاف کر دو تاکہ میرا اللہ بھی مجھے معاف کر دے۔ میں نے گہری سانس لی، آنکھیں بند کی، پھر مضبوط لہجے میں کہا، میں نے تمہیں معاف کر دیا۔
اذلان: مگر میری زندگی میں اب تمہاری کوئی جگہ نہیں، اور تم نے جو میرے ساتھ کیا وہ بھول سکتا ہے؟ میں نے نرم مگر مضبوط لہجے میں کہا۔ یہی اللہ کا انصاف تھا اذلان، مجھے رسوا کرنے والے خود رسوا ہو گئے، اور جنہیں تم نے کمزور سمجھا وہیں تمہارے سامنے آج طاقتور کھڑے ہیں۔ تو کیا تم مجھے کبھی معاف نہیں کرو گی؟ میں نے گہری سانس لی۔ معاف کر دینا اور واپس لوٹ آنا دو الگ چیزیں اذلان۔ میں نے تمہیں کب کب معاف کر دیا، لیکن اپنی زندگی میں دوبارہ شامل کرنے کا فیصلہ میرا تھا، اور میں نے وہ دروازہ ہمیشہ کے لیے بند کر دیا۔ اذلان کی آنکھیں بھیگ گئی اور مزید کچھ کہے بغیر پلٹ گیا، جیسے اس نے جان لیا ہو کہ میں اب اس کی زندگی میں کبھی نہیں آ سکتی۔ شام کو جب میں اپنے بیٹے کے ساتھ پارک میں بیٹھی تھی تو میں نے اپنی گود میں اٹھایا اور پیشانی پہ بوسہ دیا۔